ماشاء اللہ فزکس کے ٹیچر ہیں, اور یہ میرے لیے بہت بڑا آنر ہے کہ انہوں نے ہمیں ٹائم دیا. جی ماسٹر انٹروڈیوس کر دیا, اور جیسے عرفان بھائی کو میں بڑے بھائی ہیں اور میں ان کے سامنے آج کھڑا ہوں میرے ٹیچر کے, اور میری جتنی بھی اچیومنٹ ہے اس میں کہا جائے کہ عرفان بھائی کا رول ہے بینگ ٹیچر بینگ گائیڈر, تو یہ کہنا بڑا ضروری ہے. اور تھینک یو عرفان بھائی کہ آپ کی وجہ سے آج ہم اس مقام پہ پہنچے ہوئے ہیں, اور آپ مزید بچوں پہ محنت کر رہے ہیں, اور آپ کا جو مشن ہے ہماری یہ دعائیں ہیں کہ آپ اس میں اور کامیاب ہو. اور جو آج کا جو تھیم ہے اٹس ویری امپریسو کہ ڈسیبلٹی کو یہ ایبلٹی میں کنورٹ کرنے کی کاوشوں میں لگے ہوئے ہیں, جو کہ ہمارے معاشرے کا انفارچونیٹلی ایک بہت بڑی کمی ہے کہ ہم جو ڈسیبلٹیز کو اور ڈسیبلٹیز میں کنورٹ کر دیتے ہیں, مگر اٹ از جسٹ بیکاز آف سردار عرفان کے یہ ان ڈسیبلٹیز کو ایبلٹیز میں کنورٹ کر رہے ہیں. ٹائم مختصر ہے, صرف میں یہ کہوں گا کہ ان کے مشن کو ہم سب نے اپنا مشن سمجھنا ہے, صرف ایک سر عرفان نہیں ہے, ہمیں سب کو ان کے مشن کو اپنانا ہوگا, اور جتنے بھی یہ ڈسیبلٹی کے بچے ہیں ہمیں ان کو اٹھانا ہوگا, ان کو معاشرے کا اہم ستون بنانا ہوگا. تو عرفان بھائی مینی مینی کنگریچولیشن, اللہ آپ کو ہمت دے ایسے مزید کوششیں اور کافی کریں. تھینک یو سو مچ.